अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम अलीशा है और मैं एक साइकोलॉजी स्टूडेंट हूँ। तो मैंने स्टार्ट की थी एक बुक की सीरीज़ जिसका नाम था अर्रहीकुल मख्तूम। एंड यस, फर्स्ट पार्ट मैंने ऑलरेडी पोस्ट कर दिया था, ये है उसका सेकंड पार्ट। तो फर्स्ट पार्ट में हमने क्या क्या डिस्कस किया था, तो लेट्स टेक अ क्विक रिव्यू। तो फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था विलादत रसूल के बारे में। फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था विलादत रसूल के बारे में, जिसमें था कि हमारे नबी पाक की विलादत कब हुई, कहाँ हुई, तो कहाँ हुई, मक्का में हुई। कब हुई, क्या डेट थी, 21 या 22 अप्रैल की डेट थी, 571 ईस्वी की तारीख थी उस वक्त। देन हमने पढ़ा था कि हज़रत आमिना क्या फरमाती हैं जब वो हमल से थी। तो हज़रत आमिना कहती हैं कि उन्हें ऐसा फ़ील होता था कि जैसे उनके बदन से एक नूर बाहर आया है, जिसकी रोशनी से मुल्क शाम के सारे महल रोशन हो गए। सुबहान अल्लाह। देन हमने पढ़ा था उस वक्त के शहरी बाशिंदों का दस्तूर। तो ये था कि वो अपने बच्चों को शहरी अमराज से दूर रखने के लिए दूध पिलाने वाली बद्दी औरतों के हवाले कर दिया करते थे, जिससे उनका जिस्म ताकतवर हो और उनके असाब मजबूत हो और वो अपने गवारे से ही अरबी ज़बान सीख लें। ये था उस वक्त का शहरी बाशिंदों का दस्तूर। और हमने ये भी पढ़ा था कि जब हमारे नबी पाक को कोई भी बद्दी औरत लेने को राज़ी नहीं हो रही थी जस्ट बिकॉज वो यतीम थे, तो हलीमा रदी अल्लाह ताला उनके पास कैसे पहुंची, मतलब उन्हें कोई बच्चा नहीं मिल पाया था। इसी वजह से ओनली बिकॉज उन्हें कोई बच्चा नहीं मिला था, इसलिए उन्होंने हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ ले गया। ओके, तो हमें पढ़ना है यहाँ से। तो यहाँ हलीमा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं अपनी गधी पर सवार होकर चली तो वह कमज़ोरी और दुबलेपन के सबब इतनी सुस्त रफ्तार निकली कि पूरा काफिला तंग आ गया। खैर, हम किसी न किसी तरह दूध पीने वाले बच्चों की तलाश में मक्का पहुंच गए। फिर हम में से कोई ऐसी नहीं थी जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पेश ना किया गया हो, मगर जब उसे बताया जाता कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यतीम हैं, तो वो आपको लेने से इनकार कर देती, क्योंकि हम बच्चे के वालिद से दाओ दहश की उम्मीद रखते थे। हम कहते हैं कि ये यतीम है, भला इसकी बेवा माँ और इसके दादा क्या दे सकते हैं। बस यही वजह थी कि हम आपको लेना नहीं चाहते थे। उधर जितनी औरतें मेरे हमराह आई थीं, सबको कोई ना कोई बच्चा मिल गया, सिर्फ मुझे ही कोई ना मिल सका। जब वापसी की बारी आई तो मैंने अपने शौहर से कहा, खुदा की कसम मुझे अच्छा नहीं लगता कि मेरी सारी सहेलियां तो बच्चा ले लेकर जाएं और तन्हा मैं बच्चा लिए बगैर वापस जाऊं। मैं जाकर उसी यतीम बच्चे को ले लेती हूँ। शौहर ने कहा, कोई हर्ज नहीं, मुमकिन है अल्लाह इसी में हमारे लिए बरकत दे। उसके बाद मैंने जाकर बच्चा ले लिया और महज इस बेना पर ले लिया कि कोई और बच्चा ना मिल सका था। हलीमा कहती हैं कि जब मैं बच्चे को लेकर अपने डेरे पर वापस आई और उसे अपने आगोश में रखा तो उसने जिस कदर चाहा दोनों सीने दूध के साथ उस पर उमड़ पड़े और उसने शिकमसेर होकर पिया। उसके साथ उसके भाई ने भी शिकमसेर होकर पिया। फिर दोनों सो गए। हालांकि इससे पहले हम अपने बच्चे के साथ सो नहीं सकते थे। इधर मेरे शौहर ऊँटनी दोने गए तो देखा कि उसका थन दूध से लबरेज है। उन्होंने इतना दूध दुआ कि हम दोनों ने निहायत आसूदा होकर पिया और बड़े आराम से रात गुजारी। उनका बयां है कि सुबह हुई तो मेरे शौहर ने कहा, हलीमा खुदा की कसम तुमने एक बाबरकत रूह हासिल की है। मैंने कहा, मुझे भी यही तवक्को है। हलीमा रदी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि उसके बाद हमारा काफिला रवाना हुआ। मैं अपनी उसी खस्ता हाल गधी पर सवार हुई और इस बच्चे को भी अपने साथ लिया, लेकिन अब वही गधी खुदा की कसम पूरे पूरे काफिले को काट कर इस तरह आगे निकल गई कि कोई गधा उसका साथ न पकड़ सका। यहाँ तक कि मेरी सहेलियाँ मुझसे कहने लगी, ओ अबू जुवैब की बेटी, अरे ये क्या है, ज़रा हम पर मेहरबानी कर। आखिर ये तेरी वही गधी तो है जिस पर तू सवार होकर आई थी। मैं कहती, हाँ हाँ बाखुदा ये वही है। वो कहती, इसका यकीनन कोई ख़ास मामला है।
پھر ہم بنو سعد میں اپنے گھروں کو آ گئے۔ مجھے معلوم نہیں کہ اللہ کی روئے زمین کو کوئی خطہ ہمارے علاقے سے زیادہ خواہد زادہ تھا، لیکن ہماری واپسی کے بعد میری بکریاں چرنے جاتی تو آسودہ حال اور دودھ سے بھرپور واپس آتی۔ ہم دوتے اور پیتے، جبکہ کسی اور انسان کو دودھ کا ایک قطرہ نصیب نہ ہوتا۔ ان کے جانوروں کے تھنوں میں دودھ سرے سے رہتا ہی نہ تھا، حتیٰ کہ ہماری قوم کے شہری اپنے چرواہوں سے کہتے کہ کمبختو، جانور وہیں چرانے لے جایا کرو جہاں ابو ذؤیب کی بیٹی کا چرواہا لے جاتا ہے، لیکن تب بھی ان کی بکریاں بھوکی واپس آتی، ان کے اندر ایک قطرہ دودھ نہ رہتا، جبکہ میری بکریاں آسودہ دودھ سے بھرپور۔ اس طرح ہم اللہ کی طرف سے مسلسل اضافے اور خیر کا مشاہدہ کرتے رہے، ماشاء اللہ، یہاں تک کہ اس بچے کے 2 سال پورے ہو گئے اور میں نے دودھ چھڑا دیا۔ یہ بچہ دوسرے بچوں کے مقابلے میں اس طرح بڑھ رہا تھا کہ 2 سال پورے ہوتے ہوتے وہ کڑا اور گٹھیلا ہو چلا۔ اس کے بعد ہم اس بچے کو اس کی والدہ کے پاس لے گئے، لیکن ہم اس کی جو برکت دیکھتے آئے تھے اس کی وجہ سے ہماری انتہائی خواہش یہی تھی کہ وہ ہمارے پاس رہیں۔ چنانچہ ہم نے اس کی ماں سے گفتگو کی۔ میں نے کہا، کیوں نہ آپ اپنے بچے کو میرے پاس رہنے دیں کہ ذرا مضبوط ہو جائے، کیونکہ مجھے اس کے متعلق مکہ کی وبا کو خطرہ ہے۔ ہمارے مسلسل اصرار پر انہوں نے بچہ ہمیں واپس دے دیا۔ واقعہ شق صدر۔ اس طرح رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدت رضاعت ختم ہونے کے بعد بھی بنو سعد ہی میں رہے، یہاں تک کہ ولادت کے 4 یا 5ویں سال شق صدر سینہ مبارک چاک کیے جانے کا واقعہ پیش آیا۔ اس کی تفصیل انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح مسلم میں مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے۔ آپ بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو پکڑ کر لٹایا اور سینہ چاک کر کے دل نکالا، پھر دل سے ایک لوتھڑا نکال کر فرمایا، یہ تم سے شیطان کا حصہ ہے۔ پھر دل کو ایک تشت میں زمزم کے پانی سے دھویا اور پھر اسے جوڑ کر اس کی جگہ لوٹا دیا۔ ادھر بچے دوڑ کر آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ماں یعنی دایا کے پاس پہنچے اور کہنے لگے، محمد کو قتل کر دیا گیا۔ ان کے گھر کے لوگ جھٹ پٹ پہنچے، دیکھا تو آپ کا رنگ اترا ہوا تھا۔ ماں کی آغوش محبت میں اس واقعے کے بعد حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو خطرہ محسوس ہوا اور انہوں نے آپ کو آپ کی والدہ کے حوالے کر دیا۔ چنانچہ آپ 6 سال کی عمر تک والدہ ہی کے آغوش محبت میں رہے۔ ادھر حضرت آمنہ کا ارادہ ہوا کہ وہ اپنے متوفی شوہر کی یاد وفا میں یثرب جا کر ان کی قبر کی زیارت کریں۔ چنانچہ وہ اپنے یتیم بچے محمد اور اپنی خادمہ ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور اپنے سرپرست عبد المطلب کی معیت میں کوئی 500 کلومیٹر کی مسافت طے کر کے مدینہ تشریف لے گئیں اور وہاں 1 ماہ تک قیام کر کے واپس ہوئیں، لیکن ابھی ابتدائی راہ میں تھیں کہ بیماری نے آ لیا۔ پھر یہ بیماری شدت اختیار کرتی گئی، یہاں تک کہ مکہ اور مدینہ کے درمیان مقام ابوا میں پہنچ کر رحلت کر گئیں۔ مطلب 6 سال کی عمر میں انہوں نے اپنی ماں کو بھی کھو دیا۔ دادا کے سائے شفقت میں بوڑھے عبد المطلب اپنے پوتے کو لے کر مکہ پہنچے۔ ان کا دل اپنے اس یتیم پوتے کی محبت و شفقت کے جذبات سے تپ رہا تھا، کیونکہ اب اسے ایک نیا چرکا لگا تھا جس نے پرانے زخم کو ریت دیے تھے۔ عبد المطلب کے جذبات میں پوتے کے لیے ایسی رقت تھی کہ ان کی اپنی صلبی اولاد میں سے بھی کسی کے لیے ایسی رقت نہ تھی۔ چنانچہ قسمت نے آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو تنہائی کے جس صحرا میں لا کھڑا کیا تھا، عبد المطلب اس میں آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو تنہا چھوڑنے کے لیے تیار نہ تھے۔
بلکہ آپ کو اپنی اولاد سے بھی بڑھ کر چاہتے اور بڑوں کی طرح ان کا احترام کرتے تھے۔ ابن ہشام کا بیان ہے کہ عبد المطلب کے لیے خانہ کعبہ کے سائے میں فرش بچھایا جاتا، ان کے سارے لڑکے فرش کے ارد گرد بیٹھ جاتے، عبد المطلب تشریف لاتے تو فرش پر بیٹھتے، ان کی عظمت سے پیش نظر ان کا کوئی لڑکا فرش پر نہ بیٹھتا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لاتے تو فرش ہی پر بیٹھ جاتے۔ ابھی آپ کی عمر بچے تھے، آپ کے چچا حضرات آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پکڑ کر اتار دیتے، لیکن جب عبد المطلب انہیں ایسے کرتے دیکھتے تو فرماتے میرے اس بیٹے کو چھوڑ دو، باخدا اس کی شان نرالی ہے، پھر انہیں اپنے ساتھ اپنے فرش پر بیٹھا لیتے، اپنے ہاتھ سے پیٹھ سہلاتے اور ان کی نقل و حرکت دیکھ کر خوش ہوتے۔ ماشاءاللہ۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عمر 8 سال 2 مہینے 10 دن کی ہوئی تھی کہ دادا عبد المطلب کا بھی سایہ شفقت اٹھ گیا۔ ان کا انتقال مکہ میں ہوا اور وہ وفات سے پہلے آپ کے چچا ابو طالب کو، جو آپ کے والد عبداللہ کے سگے بھائی تھے، آپ کی کفالت کی وصیت کر گئے۔ شفیق چچا کی کفالت میں ابو طالب نے اپنے بھتیجے کے حق خلافت بڑی خوبی سے ادا کیا۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنی اولاد میں شامل کیا، بلکہ ان سے بھی بڑھ کر مانا، مزید اعزاز و احترام سے نوازا، 40 سال سے زیادہ عرص تک قوت پہنچائی، اپنی حمایت کے سایہ دراز رکھا، اور آپ ہی کی بنیاد پر دوستی اور دشمنی کے مزید وضاحت اپنی جگہ آ رہی ہیں۔ So that's all for today. Thank you so much for watching. Stay tuned for the next part. Allah Hafiz.